हाँ, कुछ ख्वाहिशात हैं, दिल कहता है कि मक्का मदीना जाऊँ, हज उम्रा और ज़ियारत करूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि अब सब ठीक होंगे। ये बंदा है नाचिज़ एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, यूट्यूब पे हमारे तकरीबन 4000 सब्सक्राइबर मुकम्मल होने वाले हैं और ये सब हुआ है आप लोगों की मोहब्बतों से। अक्सर लोग मुझसे ये सवाल करते रहते हैं कि भाई साहब, आपने अपने बारे में हमें तफसीली कभी कुछ नहीं बताया। तो इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा जो मेरी ज़िंदगी है शुरू से लेकर आखिर तक, यानी कि मैं आपको अपनी कहानी बताऊंगा। दोस्तों, अगर मेरे शहर की बात की जाए तो सुबह पंजाब की जो जनूबी पट्टी है, यानी कि जनूबी पंजाब का शहर है हमारा डेरा गाजी खान। मुख्तसर लफ्ज़ों में इस शहर को हम डीजी खान भी कहते हैं। डीजी खान शहर से शुमाल की तरफ, यानी कि तोसा शरीफ पिशावर की तरफ 15 किलोमीटर के फासले पर हमारा ये बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत सा गाँव है। हमारे दोस्तों, इस प्यारे से और ख़ूबसूरत से गांव का नाम है वडानी वाला। अगर उम्र की बात की जाए तो दोस्तों, मेरी उम्र तकरीबन 30 से 35 साल होगी और जहां तक मेरा अंदाज़ा है कि 1985 से लेकर 1990 तक हमारे गांव में जितने भी बच्चे पैदा हुए थे तो किसी का डेट ऑफ बर्थ तो नहीं लिखा गया, मगर मैं अब अंदाज़े के साथ आपको ये बता रहा हूँ। अगर कास्ट की बात की जाए तो अक्सर लोग मुझे सराइकी समझते हैं, उनकी समझ आधी ठीक भी है, मगर दोस्तों मेरे जो वालिद हैं ना वो बलोच हैं और मेरी जो वालदा है वो सराइकी है। इस हिसाब से मैं आधा बलोच हो गया आधा सराइकी। अगर पेशे की बात की जाए तो दरिया सिंध के किनारे जो भी लोग रहते हैं वो तकरीबन सारे काश्तकार होते हैं। तो पेशे के एतबार से दोस्तों हमारे दादा परदादा, हमारे अबू जान और बज़ाते ख़ुद हम सारे काश्तकार हैं। हमारी प्यारी फैमिली में दोस्तों हम टोटल 13 लोग हैं। प्यारे अम्मी अबू को मिला के हम 3 भाई हैं और 3 हमारी बहनें हैं। 3 बहनों की अल्हम्दुलिल्लाह खैर से शादी हो गई है और 2 भाइयों की शादी भी हो गई है। एक मेरी शादी और जो मुझसे छोटा भाई है उसकी शादी हो गई है और उसकी फैमिली में वो सिर्फ 2 लोग हैं और मेरी फैमिली में हम अल्हम्दुलिल्लाह 6 लोग हैं। यानी कि मेरे 4 बच्चे हैं, 2 बेटे हैं और 2 बेटियां, यानी कि अल्लाह पाक की दी हुई रहमतें हैं। उसके अलावा अम्मी अब्बू और हमारा छोटा भाई। तो टोटल इस टाइम हम घर में 11 लोग अल्हम्दुलिल्लाह रह रहे हैं। अगर दोस्तों काम की बात की जाए, यानी कि आमदनी का जो हमारा ज़रिया है वो थोड़ा बहुत काश्तकारी है। इससे हट के हमारे जानवर भी हैं, थोड़ा बहुत हम दूध भी बेच लेते हैं। इससे पहले मैं क्या काम करता था, मेरे कामों की बड़ी ही लंबी लिस्ट है। होश संभालने के बाद दोस्तों हमने काश्तकारी शुरू की। अल्हम्दुलिल्लाह बहन भाइयों में मैं सबसे बड़ा हूँ। जानवरों का केयर भी करते थे, स्कूल भी मैं जाता था। वो दौर था हम तो पैदल आते और जाते थे और जेब खर्च भी हमें कभी कभी मिलता था। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मैट्रिक की और ऐसे मैंने सेकेंड ईयर में छोड़ दी। स्कूल के बच्चों को भी पढ़ाया, डिस्पेंसरी में भी काम किया। इसके अलावा दोस्तों हाँ, 1-2 महीने थिएटर में भी काम किया, मगर सारे काम मुझे बेकार लगे। उसके बाद मैं दुबई चला गया, वहाँ भी तकरीबन 5-6 साल मैंने काम किया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास दुबई का ड्राइविंग लाइसेंस भी है। दुबई जाके मुझे अपने वतन की बहुत ज़्यादा याद आती थी, तो फिर वहीं से मैंने सोचा कि मैं घर जाके यूट्यूब का चैनल बनाऊंगा और अपना जो गांव है, कल्चर है, दुनिया को वो दिखाऊंगा। और यूट्यूब पे काम करते तकरीबन अब मुझे 5 साल होने वाले हैं। पहले मैंने एक चैनल बनाया था, उसने ग्रो नहीं किया तो फिर मैंने वो छोड़ दिया। ला इल्मी थी, मेरे पास अच्छा मोबाइल भी नहीं था। फिर अब मैंने ये चैनल बनाया, अल्हम्दुलिल्लाह ये अब ठीक है आप लोगों की मोहब्बत की वजह से। इसके अलावा दोस्तों मैं अपने बहनोई के साथ शहर में पार्टनर भी हूँ। छोटा मोटा हमारा ट्रैवल एजेंसी का काम है, यानी कि मैं टिकटिंग पे काम करता हूँ, टिकटें बनाता हूँ। तो ओवरऑल ये सारे काम मिलकर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो ज़िंदगी का सिलसिला है वो चल रहा है। अब्बू जान हमारे घर पे होते हैं, वो तो बुज़ुर्ग हैं। भाई पहले दुबई में थे, खैर से अब वो घर आ गए हैं। उम्मीद है कि अब वो फिर दुबई जाएंगे, उनके पास भी दुबई का ड्राइविंग लाइसेंस है। तो इस तरह दोस्तों ये सारी चीज़ें मिलाकर
ہماری جو زندگی کا سلسلہ ہے، زندگی کا پہیہ ہے، وہ چلتا ہے۔ زمیندار اتنے بڑے تو ہم نہیں ہیں، الحمدللہ ہماری ٹوٹل تقریباً 5 ساڑھے 5 بلکہ 5 ایکڑ زمین ہے، یعنی کہ 9 سے 10 بیگھے ہیں۔ تو الحمدللہ اپنے گھر کے دانے گندم کے ہو جاتے ہیں، سبزی وغیرہ بھی ہو جاتی ہے اور جانوروں کا بھوسا بھی ہو جاتا ہے۔ اوورآل الحمدللہ شکر ہے اللہ پاک کا، اس نے ہمیں بہت ہی نوازا ہے۔ اگر دوستو دنیا داری کے اعتبار سے دنیا کی کسی خواہش کی بات کی جائے تو ایسی کوئی خواہش ہی نہیں ہے جو میری رہ گئی ہو، مگر چند ہیں۔ لیکن شکر ہے اللہ پاک کا کہ اللہ پاک نے ہمیں مسلمانوں کے گھر پیدا کیا، کلمہ پڑھنے والوں کے گھر پیدا کیا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا۔ اس سے بڑھ کر بڑا انعام نہیں ہے۔ اور الحمدللہ آزاد ہمارا ملک پاکستان ہے۔ اس کے علاوہ ہم صاف ستھرے گاؤں میں رہتے ہیں، الحمدللہ فیملی ہے، اچھا گھر ہے، اپنے جانوروں کا باڑا، زمینیں ہوں گی۔ دنیا داری کے اعتبار سے الحمدللہ ہر خواہش پوری ہے۔ اللہ نے بچے بھی دیے ہیں، بیٹے بھی ہیں، بیٹیاں بھی ہیں، یعنی کہ اللہ پاک کی دی ہوئی نعمتیں بھی ہیں، رحمتیں بھی ہیں۔ تو اس سے بڑھ کر بندے کو اور کیا چاہیے؟ ہاں کچھ خواہشات ہیں، دل کہتا ہے کہ مکہ مدینہ جاؤں، حج عمرہ اور زیارات کروں۔ اس کے بعد دل کہتا ہے کہ ایران عراق جو کہ مقدسات ہیں، وہاں پہ جو مقدس مقام ہے وہاں پر جانے کا دل کہتا ہے۔ اس کے بعد دل کہتا ہے کہ ایک چکر دبئی کا بھی لگاؤں، جہاں پہ میں نے کام کیا تھا، جو لوگ ہیں وہاں ان سے جا کے ملوں۔ اور سب سے زیادہ ہمارے جو گھر میں آپ حیران ہوں گے کہ بہت بڑا بیر کا درخت ہے، تو میری فیملی نے مجھے وہاں پہ بیر بھیجے تھے، تو میں نے وہاں پر جو بیج تھے وہ بوئے تھے۔ اب سننے میں آ رہا ہے کہ وہاں پہ بہت بڑا ایک بیر کا درخت ہے، وہاں پہ پرندے ہیں، اس کی چھاؤں میں عربی لوگ گاڑیاں بھی کھڑی کرتے ہیں۔ تو دل کہتا ہے کہ وہاں جاؤں، وہ جگہ بھی دیکھوں۔ تو یہ چند خواہشات ہیں جو باقی ہیں۔ ہاں اس کے علاوہ میرا دل کہتا ہے پاکستان کے جتنے گاؤں ہیں، دنیا کے جتنے گاؤں ہیں، میں وہاں جا کر ہر کسی کے جو گاؤں ہیں وہ دیکھوں، وہاں کا کلچر اور ثقافت دیکھوں۔ باقی دوستو معذرت کے ساتھ شہر کا شور شرابہ، شہر کی رنگینیاں، یہ لائٹنگ، یہ چیزیں مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہیں، معذرت کے ساتھ۔ اگر میں آپ کو اپنی مصروفیات کے بارے میں بتاؤں تو الحمدللہ میری زندگی بہت زیادہ مصروف ہوتی ہے۔ صبح سویرے اٹھتے ہی نماز قرآن کے بعد میں اپنے والد کا ہاتھ بٹاتا ہوں، جانوروں کو گھاس وغیرہ دیتا ہوں۔ یہ روزانہ نہیں کرتا، یعنی کہ اکثر جو جانوروں کا کام ہے ہمارے پیارے ابو جان ہی کرتے ہیں، کبھی کبھار میں ان کا ہاتھ بٹاتا ہوں۔ اس کے بعد ویڈیوز کی کوشش کرتا ہوں، جو جگہ مجھے اچھی لگتی ہے، شادیاں ہو گئی، میلے ہو گئے، اور اپنے گاؤں کی جو کلچر ہے کوشش کرتا ہوں وہ آپ کے لیے اچھی ویڈیو بناتا ہوں۔ اس کے بعد ٹریول ایجنسی بھی تقریباً کوئی 10-11 بجے جاتا ہوں، 4 یا 5 بجے پھر گھر واپس آ جاتا ہوں۔ اس کے بعد پھر فیملی کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، فصلوں کا کام بھی ہوتا ہے، کبھی کبھار ٹیوب ویل بھی چلا لیتے ہیں۔ تو الحمدللہ زندگی بڑی ہی مصروف ہے۔ باقی باہر جانا، دوستوں کے ساتھ گھومنا شاید کبھی کبھار عید والے دن ہی ہو، جانوروں کا کیئر، اس کے بعد اپنی فصلوں کو دیکھنا، اس کے بعد یوٹیوب کے لیے ویڈیوز، اور پھر ٹریول ایجنسی، فیملی کو ٹائم دینا، بس ٹائم ہی اتنا ہوتا ہے۔ ایسے ہی ہمارے الحمدللہ دن اور راتیں گزر رہی ہیں۔ اگر میں آپ کو اپنے بارے میں مختصر بتاؤں تو کھانے میں دوستو الحمدللہ جو حلال چیز ہو، جہاں پہ جیسی ہو مل جائے، کبھی انکار نہیں کیا، بسم اللہ پڑھ کر جتنا جی چاہا کھا لیا۔ کپڑے اور جوتوں کی بات کی جائے تو 30 سے 35 سالہ اس عمر میں نے کبھی بھی اپنے کپڑے خود نہیں لیے، جوتے بھی تقریباً نہیں لیے۔ امی اور ابو جب بھی جاتے ہیں شہر بازار تو میرے لیے لے کر آتے ہیں، یعنی کہ مجھے شوق ایسا نہیں ہے۔ باقی مختصر سا الحمدللہ ڈیلی نہا دھو کے سر پہ سرسوں کا تیل لگاتے ہیں، اور ہر جمعرات کو سرما بھی رات کو پہن کے سوتے ہیں۔ یعنی کہ یہ میری زندگی کی جو ترتیب ہے وہ یعنی خاص نہیں ہے، ڈریسنگ یہ ہو وہ ہو، جوتے ایسے ہوں، میچنگ ہو، یہ وہ، یا تو پھر شیمپو بھی ہاں صرف جمعے والے دن سر پہ لگاتا ہوں۔ الحمدللہ میرے بال بھی ٹھیک ہیں، شیمپو زیادہ خراب ہوتا ہے، ٹوتھ پیسٹ ڈیلی یا تو پھر مسواک۔ تو یہ الحمدللہ مختصر سا سلسلہ ہے میری زندگی کا۔
تو میرے پیارے ویور، یہ تھی میری زندگی کی کہانی، وہ بھی میری زبانی۔ اگر آپ کو مزید بھی کوئی مجھ سے سوال کرنا ہو تو کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنے نیک اور پاک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ رب راکھا۔